بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن مجید میں ایک آیت ہے، ان الحسنات یذہبن السیئات، حسنات نیکیاں گناہوں کو کھا جاتی ہیں. آیت ہے. سرکار سے کسی نے سوال کیا، یا رسول اللہ وہ کون سی نیکیاں ہیں جو گناہوں کو کھا جاتی ہیں؟ اچھا دیکھیے، نماز آئندہ کے گناہوں سے بچاتی ہے، ماضی کے گناہوں کا ازالہ نہیں کرتی. آپ نے ابھی نماز ظہر عصر پڑھی، ماضی کے گناہوں کو یہ معاف نہیں کروائے گی. آئندہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، قرآن کہہ رہا ہے کہ نماز برائیوں سے بچاتی ہے. اب آئندہ برائی سے دوسری نماز تک انسان بچ سکتا ہے، روزہ ماضی کے گناہوں کو معاف نہیں کروائے گا، آئندہ کے گناہوں کو معاف کروائے گا. لعلکم تتقون، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، سورہ بقرہ، کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، ہم نے تم پہ روزوں کو پہلے والوں کی طرح فرض قرار دیا تاکہ تم روزہ رکھ کے متقی ہو جاؤ. تو آج روزہ رکھیں گے تو کل تقوی آئے گا، آج روزہ رکھیں گے تو روزے کے بعد تقوی آئے گا، نماز پڑھوں گا تو آئندہ کی برائیوں سے بچوں گا. نماز روزہ میری ماضی کے گناہوں کو معاف نہیں کرواتا. اچھا یہ بھی طے ہے کہ جنت میں کوئی شخص داخل نہیں ہوگا جب تک کہ اس کے گناہ معاف نہ ہو جائیں، گناہ بخشے نہ جائیں، گناہوں کا ازالہ نہ ہو جائے. یہ جو برزخ میں ہمارے ساتھ ہونا ہے، جو معصوم فرماتے ہیں کہ جنت میں ہم شفاعت کے لیے موجود ہیں، برزخ کا انتظام خود کر کے آؤ. جو برزخ کے ایام گزریں گے، یہ جو مرنے کے بعد سے قیامت تک کا دورانیہ ہے، یہ جو ہمارے مثال کے طور پہ پردادا کا انتقال ہوا، وہ مثال 200 سال سے پہلے ان کا انتقال ہو گیا، 150 سال ہو گیا ان کا انتقال ہوئے ہوئے، وہ جب اس وقت کہاں ہیں؟ وہ برزخ میں. تو برزخ کا اپنا انتظام کر کے آؤ، محشر میں ہم تمہارا ساتھ دیں گے. تو یہ کوئی بھی شخص گناہ کے ساتھ جنت میں نہیں جائے گا، جنت گناہگاروں کی جگہ نہیں ہے. گناہوں کا ازالہ ہوگا، گناہوں سے پاک کیا جائے گا، گناہ دھوئے جائیں گے، اس کے بعد جنت میں پہنچایا جائے گا. سوال یہ ہے کہ جنت میں کوئی گناہگار جائے گا نہیں، دوزخ میں کوئی ثواب لے کر نہیں جائے گا جی، تو وہ کون سا نیک عمل ہے کہ جو گناہوں کو ختم کر دے گا، تبدیل کر دے گا؟ وہ کون سی نیکی ہے جو گناہوں کو ختم کر دے گی؟ قرآن ہے نا یہ، ان الحسنات یذہبن السیئات، کچھ حسنات ایسے ہیں جن سے سیئات ختم ہو جاتے ہیں، زائل ہو جاتے ہیں. ہوتا ایسا روزمرہ ہمارے مشاہدے میں بھی ہے، کسی تالاب کے اندر کوئی نجس چیز پڑی بھی ہو، اس میں اتنا پانی ڈالا جائے کہ اس کی نجاست جو ہے وہ زائل ہو جائے، وہ نجاست اس کی عین برطرف ہو جائے، نجاست نظر ہی نہ آئے، نہ خوشبو نہ بو اس کی باقی رہے، نہ مزہ نہ مثال کے طور پہ رنگ اس کا باقی رہے. وہ نجاست تھی مگر ایک اور چیز نے اسے تبدیل کر دیا، زائل کر دیا، اسے نکال دیا، اسے ختم کر دیا. یعنی ایک چیز سے دوسری چیز کا ازالہ ہوتا ہے. سرکار دو جہاں سے کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ یہ کون سی نیکی ہے، توجہ چاہوں گا، جس سے گناہ دھل جائیں گے؟ توجہ ہے، میرے معصوم نبی نے فرمایا، حب علی حسنتن، علی کی محبت ایسی نیکی ہے جو گناہوں کو ایسے کھائے گی جیسے سوکھی لکڑیوں کو آگ کھاتی ہے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. مولا علی کی محبت گناہوں کو زائل کرنے کا ذریعہ.